اگر آپ کمر کریں گے تو سب چھوڑ دیں گے، تیل نہ مووی بنانا لازمی ہے، بھائی پھول کس کے پاس ہے؟ پھول ادھر بھیج دو، پھول کس کے پاس ہے؟ بہت شکریہ آپ کا، سارے ہائی بھائی جا رہے ہیں، ہم جگہ دے دو، دعا کریں پلیز آپ نکل رہے ہیں ادھر سے، واپس نکل رہے ہیں، آگے راستہ نہیں ہے، پیچھے ہو جائے ادھر سے، راستہ نہیں ہے جانا تو واپس ہے، پیچھے ہو جائے، بہت بات نہیں کی ہے، بڑا جوان ہو گیا ختم ہو گئی ہے، بس دعا بھی ختم ہو گئی ہے، بس ختم ہو گئے بھائی۔